बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। बड़ी अहम आज बहस हुई है मुख्तलिफ सियासी जमातों की जानिब से, और इसने सूरत हाल में कुछ डेवलपमेंट्स पैदा कर दी हैं। और ये डेवलपमेंट जो है ये हुकूमत जाने ना जाने से, इमरान खान साहब के रहने से ना रहने से मुताल्लिक़ हैं। और फिर कुछ सीनियर्स ने, कुछ बड़ों ने जो मेरे लिए इंतहाई काबिल एहतराम हैं, कुछ दावे किए हैं। और ये दावे बड़े दिलचस्प हैं, ये दावे बड़े तहलका खेज़ दावे हैं। तो सबसे पहले जो है इन दावों की बात कर लेते हैं। कहा यह जा रहा है कि -1 जो है वो होने जा रहा है। अब सवाल ये कि -1 होगा या -all होगा। मुक़्तदर हलकों की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को अल्टीमेटम दे दिया गया है। उनको बता दिया गया है कि उनके पास कितना वक्त है, इस पर भी हम बात करेंगे। असद उमर या शाह महमूद कुरैशी में से कौन अगला इंतखाब हो सकता है इस जमात की जानिब से वज़ारत उज़्मा के मनसब पर आने के लिए, इस पर भी हम बात करेंगे। अपोजिशन की जमातों के टियर सी की जानिब से एक नाम आया है, ये बड़ी मुज़हक़ा खेज़ सी बात है, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने जब -1 की बात की कौमी असम्बली में और कहा कि -1 हो भी गया तो ये जो जमात बैठी है, उन्होंने अपने तमाम सिपाहियों की तरफ इशारा करके कहा कि इनमें से कोई भी आपको नहीं छोड़ेगा, NRO जो है वो आपको किसी भी कीमत पर नहीं दिया जाएगा। तो फिर ये और ज़ोर पकड़ गया कि वज़ीर-ए-आज़म ख़ुद भी -1 की बात कर रहे हैं। देखिए -1 जो है वो हम कह रहे थे, बहुत से लोगों ने ये कहा जो हम कह रहे थे, तो वो तो अब वज़ीर-ए-आज़म की ज़बान पर भी है। तो -1 तो होगा, -1 होने जा रहा है। अब कुछ बहुत सीनियर लोगों ने ये दावा किया है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को मुक़्तदर हलकों की जानिब से ये इशारा मिला है कि आप नहीं चला पा रहे, आप डिलीवर नहीं कर पा रहे, और आपके पास जो है वो आखिरी मौका है। और ये आखिरी मौका जो है वो आपके पास है मार्च 2021 तक, आपसे कुछ 9-10 माह की बात। और इसके बाद जो है आपके पास इससे आगे का मौका नहीं होगा। आप अपनी जगह असद उमर या शाह महमूद कुरैशी में से किसी को ले आइए, ये कुछ लोगों का दावा है। मैंने इस चीज़ को इस्लामाबाद में जो अहम तरीन रिपोर्टर्स हैं, जो बहुत वेल प्लेस्ड रिपोर्टर्स हैं, जो बहुत वेल कनेक्टेड आप कह सकते हैं रिपोर्टर्स हैं, उन दोस्तों से इस दावे के बारे में, जो कुछ बुज़ुर्गों का दावा है, मालूम किया। और मैंने कहा ये दावा कितना सच्चा है। उन्होंने कहा हम चेक करके बताते हैं। उन्होंने इसे मुख्तलिफ जगहों से चेक किया, और मुख्तलिफ जगहों से चेक करने के बाद उनका ये कहना था कि इस दावे में कोई हकीकत नहीं है। ये बात दुरुस्त कि इमरान खान साहब की हुकूमत अभी इकनॉमिक फ्रंट पे उस तरह से डिलीवर नहीं कर पाई जिस तरह से डिलीवर करना चाहिए था, बल्कि डिलीवर ही नहीं कर पाई, एडमिट करना चाहिए। इमरान खान साहब की हुकूमत जो है उसकी मुश्किलात भी बहुत हैं। इमरान खान साहब की हुकूमत की अपनी जो सफ़े हैं उनमें से भी प्रॉब्लम सामने आई हैं मुख्तलिफ बहरानों की शक्ल में। तो इस हुकूमत के मसाइल बहुत हैं, लेकिन इस हुकूमत को ऐसा कोई अल्टीमेटम मुक़्तदर हलकों की जानिब से दिया गया है, उनका ये कहना है कि नहीं, ये बात गलत है, ये बात दुरुस्त बिल्कुल भी नहीं है। तो जो बुज़ुर्गों का दावा है वो दावा जो है उस पर लग गया है क्रॉस। फिर उसके बाद ये जो बात हो रही थी कि असद उमर या शाह महमूद कुरैशी किसी एक का इंतखाब कर लिया जाए, ये नाम जो है ये पहले भी गर्दिश करते रहे हैं। असद उमर साहब का नाम भी, शाह महमूद कुरैशी साहब का नाम भी। शाह महमूद कुरैशी साहब के बारे में तो ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने बाज़ लोग और इमरान खान साहब के बाज़ बहुत करीबी दोस्त जो सहाफ़ी हैं वो भी ये कहते रहे इलेक्शन से पहले भी कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने तो अपने भाई को भी बता दिया था कि पार्टी पर टेक ओवर मैं कर लूँगा, इमरान खान साहब जो है वो माइनस हो जाएंगे और नाअहल भी हो जाएंगे, पार्टी जो है वो मेरी होगी, मैं वज़ीर-ए-आज़म बनूंगा। तो उनके हवाले से तो बहुत सारे लोगों ने ये दावा किया है। असद उमर साहब के हवाले से ये बात मुसलसल हो रही थी। असद उमर साहब ने भी इसको न सिर्फ ये कि कैटेगोरिकली रद्द कर दिया है, असद उमर साहब ये कहते हैं कि इमरान खान साहब जो है ना वो इक़्तिदार से चिमटने वाले आदमी नहीं है। और इमरान खान साहब ये नहीं होगा कि इक़्तिदार से अगर चिमटने वाले आदमी नहीं है तो असद उमर को या शाह महमूद कुरैशी साहब को दे देंगे। उनका ये कहना है कि इमरान खान साहब अगर उन्हें लगेगा कि नहीं हो पा रहा तो इमरान खान साहब जो हैं वो कहेंगे आएँ खेलते हैं, दोबारा खेलते हैं, कश्तियाँ जलाकर। इमरान खान साहब इसके लिए भी तैयार हैं, ये असद उमर साहब ने बड़ा क्लियरली बता दिया है। फिर अहम डेवलपमेंट ये हुई है कि अपोजिशन जो ये दावे कर रही थी कि हुकूमत के अपने लोग बजट से पहले हुकूमत को छोड़ दें, मैंगल साहब बाहर चले गए, शाहज़ैन बुगटी साहब जाके वापस आ गए,
قاف لیگ حکومت کے شائعے میں نہیں آئی تو یہ لوگ ناراض ہیں. تو اب ایک بار پھر ملاقات کی ہے. مسلم لیگ نون کے 6 لوگوں نے پیپلز پارٹی کے ایک صاحب نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب سے. اس پر پارٹی نے ان کو ایک بار پھر شو کاز دے دیا ہے. ان شو کاز دینے والوں سے کوئی یہ پوچھے کہ آپ نے اس سے پہلے بھی ان لوگوں کو شو کاز دیا تھا، لیکن میں نے آپ کو یہی بتایا تھا کہ میاں نواز شریف صاحب کی جماعت شو کاز دینے کے باوجود بھی ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کر رہی، کیونکہ ان کو یہ پتا ہے کہ ان کی صفوں میں پھوٹ پڑی ہوئی ہے اور انہیں یہ نظر آ رہا ہے کہ یہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں. اور یہ انہوں نے کہا بھی ہے، میڈیا پر آ کر کہا ہے، نشاد احمد ڈاہا صاحب نے بھی کہا ہے اور دیگر لوگوں نے بھی کہا ہے کہ ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم مصیبت میں ہیں. دونوں بھائی باہر چلے گئے تھے، اب میاں شہباز شریف صاحب واپس آ گئے، میاں صاحب باہر چلے گئے ہیں. میاں صاحب کی بیماری پر بھی ان لوگوں نے شک کا اظہار کر دیا، جو میاں صاحب کی جماعت کے ہیں، ان کی جماعت سے الیکشن جیت کر آئے. تو یہ لوگ جو ہیں انہوں نے ایک بار پھر ملاقات کی ہے. ان کا کہنا تو یہی ہے کہ ہم نے ترقیاتی منصوبوں کے لیے، اپنے حلقے کے مسائل کے لیے وزیر اعلیٰ سے ملاقات کی. یہ وزیر اعلیٰ ہمارے بھی ہیں، ان سے ہم ملاقات کر سکتے ہیں. لیکن یہ جو دعویٰ تھا اپوزیشن جماعتوں کا کہ حکمران جماعت میں پھوٹ پڑ چکی ہے، اس کے لوگ ٹوٹ رہے ہیں، تو یہ دعویٰ جو ہے، اس دعوے کا بھٹا بیٹھ گیا ہے اور حکمران جماعت جو ہے اس سے جا کر ان کے اپنے لوگ مل رہے ہیں. تو ان کی اپنی صفوں میں ٹوٹ پھوٹ جو ہے وہ ایک بار پھر واضح طور پر نظر آنے لگی ہے. اور انہوں نے یہ اب چاہتے تو اپنے ان لوگوں کے خلاف شو کاز نوٹس سے آگے جاتے، ان کے خلاف کارروائی کرتے، الیکشن کمیشن سے رجوع کرتے، ان کے خلاف آگے بڑھتے. یہ نہیں بڑھے. اب بھی انہوں نے یہ بتا دیا باضابطہ طور پر پارٹی کی جانب سے کہ انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملاقات پارٹی سربراہان کی اجازت کے بغیر کی ہے، انہیں اطلاع دیے بغیر کی ہے. ان کو شو کاز نوٹس دوبارہ جاری کریں گے. تو یہ شو کاز نوٹس دوبارہ جاری کریں گے اور خاموش ہو جائیں گے، کیونکہ انہیں اپنی سیاست ابھی آگے اور کرنی ہے. پھر آپ یہ دیکھیے کہ مسلم لیگ نون کے جو سینئرز ہیں، انہوں نے ایک بار پھر عمران خان صاحب کے اس بات کے کر دینے کے بعد کہا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ہٹ جائیں، ان کی جگہ کوئی بھی آ جائے. اگر اس سے قومی یکجہتی کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے تو ہمیں یہ بھی قبول ہے، لیکن کوئی بھی غیر جمہوری اقدام جو ہے وہ ہم نہیں کریں گے، وہ ہم نہیں چاہتے. یعنی یہ حکومت کو بھیجنا نہیں چاہتے، حکومت چلی جائے یہ ان کی خواہش ہے. یہ چاہتے ہیں کہ کوئی اور ان کا یہ کام کر دے، لیکن یہ خود اس کام کے کرنے میں حصہ نہیں لینا چاہتے. یہ مسلم لیگ نون کا حال ہے. اور مسلم لیگ نون کے ایک صاحب ہیں پنجاب میں، انہوں نے ایک بڑا دلچسپ بیان دیا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف ولید اقبال صاحب کو وزیر اعظم بنا دے تو ہمارے لیے قابل قبول ہے، اور ہم ولید اقبال صاحب سے بطور وزیر اعظم مکمل تعاون کریں گے. ولید اقبال صاحب جو ہیں بہت ہی قابل انسان ہیں اور بہت بڑے گھر کے بیٹے ہیں، لیکن ان کے لیے تو پی ٹی آئی میں ٹکٹ کی جگہ نہیں بن رہی تھی. تو ولید اقبال صاحب کو وزارت عظمیٰ کا منصب دینا، یہ بات جو ہے یہ انہی کی جانب سے کی جا سکتی ہے اور کہیں سے نہیں ہو سکتی. مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ بار بار خود کو متحرک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ ہو نہیں پا رہے. مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ کہا ہے کہ اگر دوبارہ انتخابات ہو جائیں تو اس میں پورے ملک کے مسائل کا حل ہے. مولانا صاحب کا مسئلہ خود کا، پورے ملک کے مسائل تو حل ہو جائیں گے. مولانا صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ جب سے مائنس ہوئے انہیں سوائے انتخابات کے کوئی بھی بات نہیں سوجھ رہی ہے. یہ مطالبہ کرنا ان کا حق ہے، وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں، اس کو استعمال کر رہے ہیں. پھر بات ہو رہی تھی قاف لیگ کی کہ قاف لیگ جو ہے وہ اس نے شائعے میں شرکت نہیں کی. تو انہوں نے کہا جی ہمارا ووٹ کا معاہدہ، ہم ووٹ دے دیں گے، آگے بھی ضرورت پڑے گی. اور آپ ایک چیز دیکھیے کہ مونس الہی صاحب نے ایک ٹویٹ کیا تھا. مونس الہی صاحب نے ٹویٹ کیا کہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں حکومت مدت پوری کرے گی، مدت پوری کرنا زیادہ ضروری ہے یا عوام سے کیے گئے وعدے پورے کرنا زیادہ ضروری ہے؟ مدت پوری کرنا مسئلہ نہیں ہے. مونس الہی صاحب نے اپنے بڑوں کے سمجھانے پر یہ ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا ہے. یہ ٹویٹ اب ان کی ٹائم لائن پر موجود نہیں ہے. مسلم لیگ قاف اس حد تک حکومت کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. مسلم لیگ قاف اس حکومت کے خلاف نہیں گئی ہے. ایم کیو ایم کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں، ایم کیو ایم کہیں نہیں جا رہی. ایم کیو ایم کا یہ بیان، ایم کیو ایم کے ایک اہم ترین رہنما کا، مرکزی رہنما کا یہ بیان ہے کہ عمران خان صاحب کے سوا کوئی چوائس نہیں ہے. ہم بھی یہ بات جانتے ہیں اور سمجھتے ہیں. تو اپوزیشن جو ہے وہ اپنی تیاریاں تو کر رہی ہے، لیکن اپوزیشن حکومت پر حملہ کرنے سے پہلے اپنی جو صفیں ہیں ان کو مضبوط کر لے، یہ بھی اس کی جانب سے نظر نہیں آ رہا ہے. ایک چیز بہت ضروری ہے اور وہ ہے عوام کی بہتری کے لیے کام. حکمران جماعتیں، سیاسی جماعتیں، حزب اختلاف کی جماعتیں، یہ تمام کی تمام اس وقت
اپنے لیے مخالفین کو نیچا دکھانے کے لیے تو سیاست کر رہی ہیں، عوام کے لیے ان میں سے کوئی بھی سیاست نہیں کر رہا۔ یہ تشویشناک بات ہے، ہمیں اس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ عمران خان صاحب ہوں یا نہ ہوں، پاکستان تحریک انصاف ہو یا نہ ہو، بلاول بھٹو زرداری وزیر اعظم بنے، شہباز شریف بنے، میاں صاحب واپس آ جائیں، مسئلہ عوام کا حل ہونا چاہیے اور کرپشن کرنے والوں کو ان کے انجام تک پہنچنا چاہیے۔ اس کے سوا کوئی بھی چیز جو ہے وہ قابل قبول ہمارے لیے نہیں ہونی چاہیے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔